أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت. فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. ان آیتوں کی تلاوت کے بعد آئیے ہم اس کے الفاظ و معانی کو دیکھتے ہیں اور اس کے ٹرانسلیشن کو جانتے ہیں. قد یعلم اللہ المعوقین. قد یہ حرف تحقیق ہے جو کہ خوب کے معنی میں ہے. اوکے. یعلم المعوقین, علم یعلم علما کے معنی جاننا, جانکاری رکھنا. اللہ یہ فائل ہے یعلم کا. المعوقین, المعوقین, المعوقون, عوق یعوق تعویق کے معنی ہوتے ہیں حوصلہ نہ دلانا, روک لینا. اسی سے اس میں فائل ہے المعوق, اور اس کی جمع مذکر سالم ہے المعوقون, اور یہ حالت نصب میں ہے اسی لیے یا کے ساتھ ہے المعوق, المعوقین. منکم اے من المؤمنین, یہ اللہ رب العالمین منافقین کے تعلق سے یہاں پہ بات کر رہا ہے. والقائلین, واو حرف القائلین, قال يقول قولا سے اس میں فاعل ہے القائل, اور اس کی جمع ہے القائلون, اور یہ حالت نصب میں ہے اس لیے کے ساتھ ہے, اور یہ بھی مفعول ہے فعل یعلم کا. یعنی ویعلم اللہ عز وجل القائلین لإخوانهم, لام حرف جر, اخوان اسم مجرور, اس کی واحد ہے اخن, اس کی ایک اور جماعت ہے اخوہ. لإخوانهم یعنی اپنے بھائیوں سے. حلم, حلم یہ اسم فعل امر ہے, اسم فعل امر, اور اس کا معنی ہوتا ہے تعالو. یہ واحد کے صیغے کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور جمع کے صیغے کے ساتھ استعمال ہوتا ہے حلمو, اور یہ تثنیہ کے ساتھ استعمال نہیں ہوتا ہے. الینا یعنی ہماری طرف. الہ کو ہم نے جب نحنو کے ساتھ دم کیا تو کیا ہو گیا الینا. ولا یاتون البأس, واو حرف عطف, لا حرف نفی, یاتون اتا یاتی, یاتون فعل المضارع جمع مذکر غائب الناس. البأس, البأس یہاں پہ القتال, الحرب. نعم. الا قلیلا, الا حرف استثناء, قلیلا یہ مفعول مطلق. تو اب آئیے ہم اس کے الفاظ, اس آیت کے الفاظ معانی جان لینے کے بعد اس کے ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں. قد یعلم اللہ المعوقین منکم والقائلین لإخوانهم هلم إلینا, بے شک اللہ رب العالمین جانتا ہے روکنے والوں کو, حوصلہ نہ دلانے والوں کو. کس چیز کا؟ عن القتال, یعنی المعوقون عن القتال, عن الحرب, جنگ سے روکنے والوں کو اللہ رب العالمین تم میں سے خوب جانتا ہے. والقائلین لإخوانهم, اور اللہ رب العالمین ان لوگوں کو بھی جانتا ہے جو کہتے ہیں یا جو کہنے والے ہیں یا جو کہہ رہے ہیں لإخوانهم اپنے بھائیوں سے, حلم إلینا ہماری طرف آ جاؤ, ہمارے پاس آ جاؤ, جنگ میں شریک نہ کرو ورنہ تم وہاں پر قتل کر دیے جاؤ گے, مار دیے جاؤ گے. یہ منافقین اپنے ساتھیوں سے کہہ رہے ہیں.
ولا يأتون البأس، يعني ولا يأتي هؤلاء المعوقون وهؤلاء القائلون القتال أو الحرب إلا قليلا. اور وہ لوگ نہیں آتے ہیں جنگ میں، حرب میں، الا قليلا، کم ہی آتے ہیں، یعنی اور وہ لوگ مطلب جنگ میں شرکت کم ہی کرتے ہیں، اور اس لیے شرکت کرتے ہیں کہ وہ عار سے بچے رہیں، کہ لوگ مدینہ میں ہیں اور پھر یہ جنگ میں شریک نہیں ہو رہے ہیں، اسی لیے تھوڑا مطلب جنگ میں شریک ہو جاتے ہیں تاکہ لوگ ان پر لعنت طعن نہ کریں. ولا یأتون البأس الا قلیلا، اور وہ لوگ نہیں آتے ہیں جنگ میں مگر کم ہی. اب آئیے آگے والے آیت کو ہم دیکھتے ہیں. اشحۃ علیکم، اشحہ شحیح کی جمع کیا ہے؟ اشحہ. علیکم یعنی تم پر، علی المؤمنین. اشحۃ علیکم فإذا جاء الخوف، فحرف عطف، اذا حرف ظرف زمان، جاء الخوف یعنی حضر القتال، الخوف بمعنى القتال، یعنی یہاں پر خوف کا معنی جنگ ہے. رأيتهم، تو آپ انہیں دیکھیں گے، ينظرون إليك نظر ينظر نظرا، دیکھنا یہ حال ہے ہم سے. ينظرون إليك یعنی إلى النبي صلى الله عليه وسلم، تدور أعينهم، دار يدور دورا، يعني مطلب چکر لگانا، ادھر ادھر ہونا، دائیں بائیں ہونا. أعينهم، عين کی جمع أعين، كالذي، كاي حرف التشبيه، الذي اسم موصول، يغشى عليه يعني يغمى عليه، اس شخص کی طرح جس پر بے ہوشی طاری ہو موت کی وجہ سے، غشی طاری ہو موت کی وجہ سے. فإذا ذهب الخوف یعنی فإذا انتهت الحرب، فإذا انتهى القتال، اور جب جنگ ختم ہو جاتی ہے، ذهب الخوف یعنی اور جب جنگ ختم ہو جاتی ہے، سلقوكم، سلق يسلق سلقا باللسان کے ساتھ ہوتا ہے، زبان کے ذریعہ سے تکلیف دینا. السن، یہ لسان کی جمع ہے، حداد کے معنی تیز، یا مؤذی، مؤذیہ، لسان مؤذی، السنۃ مؤذیہ. نعم. اشحۃ علی الخیر، اشحہ شحیح کی جمع ہے، یہاں پہ اس کا معنی ہے لالچی. علی الخیر یعنی علی المال. تو آئیے اب اس کے ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں. اشحۃ علیکم، وہ لوگ تم لوگوں پر بخیل ہیں، یعنی ہؤلاء اشحۃ علیکم، یہ لوگ، وہ لوگ تم لوگوں پر بخیل ہیں، وہ خرچ نہیں کرتے ہیں تم لوگوں پر، نہ اپنے مال کے ذریعہ سے، نہ اپنے جان کے ذریعہ سے. فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ، اور جب جنگ جاری ہو جاتی ہے یا آ جاتی ہے، یا جب خوف آ جاتی ہے، رَأَيْتَهُمْ، تو آپ ان لوگوں کو دیکھتے ہیں، اس حال میں کہ ان کی آنکھیں آپ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہیں. رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ، آپ ان لوگوں کو دیکھتے ہیں، وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس حال میں ان کی آنکھیں ادھر ادھر دیکھتی ہیں، خوف کی وجہ سے، دہشت کی وجہ سے، ایک ایسے شخص کی طرح سے جس پر غشی طاری ہو، بے ہوشی طاری ہو موت کی وجہ سے. فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ، اور جب جنگ ختم ہو جاتی ہے، سلقوکم، تو آپ لوگوں کو، مؤمنین کو، اپنے تیز زبان کے ذریعہ سے، یا تیز زبان کے ذریعہ سے، یا تکلیف دینے والے زبان کے ذریعہ سے آپ لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں، مؤمنین کو تکلیف دیتے ہیں.
أشحة على الخير، وہ لوگ لالچی ہیں مال کے، على الخير وہ لوگ مالچی ہیں، یعنی هؤلاء أو أولئك أشحة على الخير، وہ لوگ لالچی ہیں مال پر. أولئك لم يؤمنوا، اور وہ لوگ ایمان نہیں لائے ہوئے ہیں، ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. فأحبط الله أعمالهم، تو یہاں پہ أحبط يحبط، إحباط ہی معنی ہوتا ہے أبطل يبطل إبطال، يعني باطل کر دینا، برباد کر دینا. الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا، ذلك يعني إبطال الأعمال، يسيرا يعني سهلا. تو پھر اللہ رب العالمين نے ان کے عمل کو برباد کر دیا. وكان ذلك على الله يسيرا، اور وہ کام اللہ رب العالمين پہ آسان ہے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ٹرانسلیشن سمجھ میں آیا ہوگا، اور انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں آگے ٹرانسلیشن کیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.